بكاري ميمان پانس سجد کرن بكاري مگر پانس ورائي کرن چورائي کرن سجد يوت توحيد کے لسوس اوسط ويس خدایس ورائي چون شیطان مانان کیا کرن اشار رز قوم کران کی رشوی غلط قوم کران چانن تمیان نظرن منشوی کیا کران رز قوم اشو دبا رابس ربا سے ولت نمر اين سجد کرن وي كان چوك سي ونان نساعد مسكر سي جنة سوال مگر رب گچا انس آت قائمي کیا کرو گچا سا کرو نبیاء باکر ملکن ملائکو دیو نظر تو چو توحید ونان اے دیکھو توحید چو انس من کنیس خدا اسورای چون بے کاش سجد کرا اگر چو می ونس مگر تیل تو شرمانا پروردگار عالمین دبنس دفا گس کیا دبنس دبنس نیر گس دفا دبنس کیا جی دبنس چکورت میور ہے مینس آدم سجد اللہ یعنی باقی ملائکو کیا کر سجد کوری مودو غلط چھا صحیح چھا اصل چھا بہتر چھا یما یک دم تو کیا ترو سجد ترو ہو گیلو اور کھڑا گئی شیطان وہ چکنے کیا کر مود سجده قرمو دیمو قربیات سجده خدا هم دب نکتای کهد قرمو بیات دبون ربا حکم چانی حکم اشوش شیطان سجده کرن نشین کار کرن اشکر ام پت سجده شکر ربا ام اسمانز بنیت نتس کے خدا هم کرنز لانت نویل دنس دفا گیا جیدی نتوس کیا توحید اک پائی کر نتوس ملعون شیطان ہے یہ توحید ہی اس کو اس رب سے دبا توحید آگو پوز مگر یہ بو مانے تی چکارون یہ بو مانے تی چکارون مولا چے کیا فرمو دبا مینس نبی اس کے یو تعظیم کیا کری تھسا پتر مینس نبی علیہ السلام اس کیا کری تعظیم یعنی حضور علیہ السلام اس تعظیم کرنو حکم آل دین صحابہ کبار ادمان اللہ تعالی علیہ مجمعین اکر تعظیم حد نبر کیا کرو اما حد نبر کیا کرو تعظیم یل صلح حدیبی کس موقع پر وہ صداشت صحابی آئی کچھ یاران کتنا چھنے یا چھو امام بخاری کرانا بیان میں نے بایا چیئے ون چھوینا یون تینا چھن چیئے ون چھوینا تی چھن سبوز کیا چھو ایمان کا چیز اس کرنا ذات پاک حضرت ایمان چی محبت رسول میانی کنچی بلہ میانی کنچی واللہ محبت گوہ یوہی یمی ست سے محبت کرک سا سانک تمسیل اوم کین یمی ست سے محبت کرک سا سانک تمسیل اچھائی چیزن وانے بو حجت چچت پھلینی کور کرمز پسند مگر امیشن آکھ اچھ چیوانے بھی یارا چکس کرتھن پسند امیستشن آکھ اچھ کی ہیں یشو محبتس مز یود گمد گرک امیشنی اوب یما آتی یشو امیسنی اوب گزراوا نا میں دمہ سکم چیزن کر رہا دم یارا میں چو محبت امیسیت میں چو عشق امیسیت بچوس عشق کس بنیاد اس پر امیسیت نکاح کرا یشو صحیح بو یشو نمیس اوب گزراوا یہ کس چیز چنے نمیس گزراوا دب محبت کس چیز یہاں محبت کو حضرت بلال حبشی ہے یہاں محبت کو حضرت سیدنا صدیقی اے مچین تاجدار علیہ السلام اے صدیقی اکبر چاہتا چوی منا محبوب علیہ السلام خدا چھو تنس اد وہاں کیا دلیل چھو وہاں کیا پرابلم چھو ترس تشتن خدا وچھو نظر میں کیا کرن خدا آئے اس آنز میں کیا مشل بزانن پروردگار زانہ نا سے زانہ نا خدا آئے کمی آئی چھو کمی خط کھال چھو کت جائی چھو کپر چھو گو اگر چھو آت سوچک اللہ تعالی بچائیل اللہ تعالی رچن سگا سکتے لی گمرا سکیا گا سک سدلک سگا سک میں نے جوانا تمہید نیز دور چرازین براس ذات پاکی حضرتی تلکو زانہن سن
دپن بزانن محمد يوسف پیغام هتاو ام دپنم خدا چھو مے دپ یون محبوبن نچن پتا کے نبی نے کہہ دیا میں نے مان لیا سبحان اللہ یوس نبی سے پیغام خدا هتاوی اجزان سی محبوب رب دپن ام سی محبوب اس کریو محبت میں سج گو پانے تاوی چی جوانن زان کر کنس جناب محمد رسول اللہ ربن فرمو اگر دنیا آسمان چی کامیاب گچھن اگر دنیا آسمان چی تیل کیا کرو میان رب فرمو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنا ولسن میان جوان سجاو پنج بجز بیڈ ریش ریش مبارک میں دو مز جوان آئی دبن یہ کن تھو میں دو مز ٹوٹ نبیان یہ کن تھو ٹوٹ محبت صلی اللہ علیہ میرے مز تھو گڑو ہری ازار دپن یہ کن تھو میرے مز تھو تاج دار میرے مز والا میان جوانا چاونی پروردگار نماز پار مگر نماز برور دب نئی تاج دار یہ تھی پوٹ پیر زنکی گوڑ کرزی وزو کیا کرزی خدا یا فرمو وزو اس مز چھو چور فرز کت چور فرز کرو تو وزو ہی نا مگر چدو بھی تائل دار ہے نا وضو بروڑ کر استنجا تی گوڑے وضو بروڑ بر نست آب تی گوڑے وضو بروڑ کر مسواک تی گوڑے وضو بروڑ کر کلکس تی گوڑے اللہ اکبر پروردگار وہ دبنا ضروری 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 یا یہ تیزس سوئی خدا یا کیا ہے دبنا اس نے میل اس محبوب سن تیری سبحان اللہ یہ چکم سن تیری نبی تاجدارن ہن طریق تو میانو جوانو یہ چھ لازم ملزوم اگر چہن سید کرو محبت یہ می سید کرو تن اگر یہ می سید کرو تو می سید گسان ہے سبحان اللہ اگر ہم سید کرو یہ می سید کرو تن کہ رب کی دبا ایمان چھین مگر اگر یہ می سید کرو ہم سید گسی یہ تمہارا پت پلیٹ دبئی وہن مز چھ اوٹ اٹھن من چھن وو اگر اٹھے آسن اس کا چھ پران وو گو خدا ایدہ پیدے اٹھے آس اس کو ضربہ اس پیدے وو گو اٹھائی پانے یہ من میں وو آس تی من میں نیرن اٹھے موز وو اس چھ ہمیش کرا زیادہ ہے اس چھ ہمیش کرا کہ زیادہ چھ برکت چھنا ہمیش گیس پاکن زیادہ زیادہ ہے کم اس گیس نا عادت کارن ہمیش پاکو بڑسی بج من نیری کینسا بج دیگ من چھو نفر دا رائس کوکر من نیرن تیمائی بہت سوار نیرن نا تا چھو پت پوس نیران کے یل دیگ لاغو دیگ من نیر پوس چھنا اسے صحیح اس لئے کسی نظر تھا ان کیا بڑی وسی نظر اہل سنت والجماعت شن لکڑ نظر کے اچھا کیا نظر بڑ نظر اچھا ضرور داتی پرکیم پرا نماز پر میں مجھ کیوں دلی دبن حدا اگر وہ ہمیں حتمز کمی روز خبر یہ سلام مگر قبول اگر حتمز کمی بیشی روز خبر یہ سلام مائی اس پسند اس لئے میں نے جوانوں اس لئے کہ بڑ بڑ رقم پیش مسجد پاکس اللہ تعالیٰ کہر کھکر بڑی شو برکت بڑی شو دہاں رکن جھر برکت یہ سا کہ یہ اتنی شو برکت چھنا اس لئے حجن ترویو مسجد پاکت برکت کری پروردگار پانے انشاءاللہ والمستان تو وقت کیوں میں آنے وزیدو عرضو سس کرن تیوٹ نبی علیہ السلام صدا شد صحابہ کس صلی حدیہ بھی اس پر یہ لیم صحابی آج حضور علیہ السلام چو بناوا وضو کیا چو بناوا وضو یہ لیم وضو لوگ بناوا تاجدار علیہ السلام سائد صدا شد صحابی یمو وہرائی پانے دست پاک یارو تو کیا کران دبوک حضورن ہند آب چھنے دیوان زمین اس پیٹ پتھر پیانے یہ فرموا خدای دبوک نا یہ فرموا تائیدارن یلگو وضو کرو تو یہ یو پانین اتھ بوئن کی دبوک نا تیل کیا چھو کران دبوک یا سچو عدب نبی سبحان اللہ یہ چھو کیا خدای سوز جبریل امین ام ساتن یہ سوز جبریل امین دبیت جبریل من المعبوب زبیم پنن یار رکاوک دبیاسنا انس پیغام سوزیاسنا
دپیاز محبوبا یم رکاوک یم چھ چانی وزوک آب ملان پنس رویس یہز بن بدعت یہز بن شرک یہز گس میانی محبوبا غلط لیکن نانا رب تہ چھ وچھن یمن یارن ہن واہ لانا استقبال رب تہ چھ وچھن یمن پنن جان سارن ہن یمن نبی سنن غلامن ہن واہ لانا استقبال ربن فرمو وتعذرو وتوقرو دم لگ تو کئی وی عزت کئی و تعظیم جناب محمد رسول اللہ ان پد کرن بیان و تسبحو بکرتا و اصیلا رب دبا یل عدب کریو احترام کریو ان پد کریو تسبیح بیان پروردگار گو تسبیح بروڑ چھو کیا تھا وہ نظر احترام نماز بروڑ چھو تھا وہ کیا عدبی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کھوتنا نماز پڑھنا ہمیں کھوتا بخاری شریف از منشنا حدیث مبارک یل حضور علیہ السلام سے گھر موجود کی منز صدیق اکبر کھوت حضور از گمی